ہوں بہت ہی نایاب رحمان الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہن اور بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے, اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب اور محبت کے لیے یہ وظیفہ ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف ایک لفظ آپ پڑھیں گے. یہ وظیفہ, اس کا پہلا وظیفہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا, آج جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی یا مغنی کا ایک نایاب وظیفہ ہے. آپ نے صرف اور صرف آپ نے 300 جنسا ہے 40 مرتبہ آپ یا مغنی کا ورد کرو گے, اور کسی خوشبو پر یا پھول پر آپ دم کرو گے, اور جس کو آپ تحفہ دینا چاہتے ہو وہ تحفہ اس تک پہنچا دو, تو انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پاس جو دیوانہ وار ہو کر آپ کے پاس آئے گا. اور اگر آپ ایسا کرو کہ جس راہ سے اس نے گزرنا ہو, جس راہ سے اس نے گزرنا ہو, ٹھیک ہے, وہاں پر آپ کھڑے ہو جاؤ وہ خوشبو لگا کر, ٹھیک ہے, جو کہیں نہ کہیں جس کو طلب کرنے کے لیے آپ نے وہ خوشبو لگائی ہے وہ اس تک پہنچ جائے گی, اور انشاءاللہ وہ ضرور آپ کے پاس حاضر ہوگا. حاضر ہو کر آپ سے معذرت بھی کرے گا اور آپ کو نہ آنے کی پوری تفصیل بھی بتائے گا, اور بے چین ہو جائے گا. جب تک آپ یہ عمل برقرار رکھو گے, جب تک آپ خوشبو لگاؤ گے, تو انشاءاللہ وہ آپ سے محبت اور چاہت کا رویہ اختیار کرے گا اور کبھی آپ سے پھر دور جانے کا نہیں سوچے گا. یہ بہت نایاب عمل ہے, آپ یہ لازمن کیجئے گا. بہت بلند اور بالا عمل ہے, بہت نایاب ہے, آپ لازمن کریں تو انشاءاللہ دیکھیے گا پھر کیسے آپ کا خود دیوانہ ہوتا ہے, اور کبھی بھی جو آپ سے دور رہنا چاہتا تھا یا چھوڑ کے چلا گیا تھا وہ کیسے واپس آتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو تمام عملیات اور وظائف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.